کو کروڑوں درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر، آپ کے صحابہ پر. آج ہمارے ساتھ سنی بھائی ہیں جو بیس بال کے انٹرنیشنل پلیئر ہیں. میں نے جوائن کیا آج اپنی ٹیم کو، مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے پلیئر جتنے کی ٹریننگ کر رہے ہیں اور میں انشاءاللہ آج سے ان کے ساتھ ٹریننگ کروں گا. ہمارے فٹنس جو ہے نا، فزیکل فٹنس ٹرینر ہے ہمارے محبوب، یہ ہمیں گائڈ کریں گے. دیکھتے ہیں جی آج. تھینک یو.